آمنوا بالله ورسوله وانفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. اس حکم شروع کی تغیل الانفاق پاول فامنوا سلم مصدر کی والے دامن بغیر ایمان نہ پیدا نہ اور کہیں اور صحیح ایمان کی پسڑی کی راشی نے انفاق کو ہوتا آسان سے عمل نہ ہوتا آسان سے ایمان والے پالا بانے من را پدائے صفت تیر وہ رسول ایمان والے راپ رسول مان راپ صفت رسالت باننے نختم کرے گرام میں اللہ تاثر جوکڑے مستقلفی نتی وقت دار پائے کے استخلاصی ماں نے تالے وراثت سے درکڑی پلاران یادانے سے اللہ تعالیٰ تعالیٰ کو اختیار درکڑے مال درکڑے جتنے مستخلف خباب کو ایک اشار دیتا رستہ مال میں اصل کرے پردے جتنے ایمان دپاردا خرچ کا فلجنا منو مین کمان فکول کبیر انفاق کبھی آیت کی دی صورت کی عام نے فرض انفاق دے زکاۃ تم نے واجبات تم نے اور خاص کر فدین مانے خرچ کر نفلیات تم شامل نہ کسان کی مان راوڑے ساسنا خرچ کرے دیا پال دے سواب نے مکیام اور کو اور اس نے امتسال ذکر کر دیر اولیا جب دے سے کدا اللہ حکم عمان کر ایمان سے سبب دپار انفاق مراد دار تب سیمان والے نہ لڑے اور حال لا دے کے رسول تاثل دعوت در کئی انفاق کا دیر پارا کے تاسیمان کلکشی بستاس بربان نے دیر رو مقولا سر کیا زخ دے یدعوکم للانفاق ولی لتومنو دے پارش ایمان ان کلکشی ساس برب اللہ بدین خرش کے ایمان مر کلکشی وقضا قدم ایسا اقوم اللہ لے کہ اللہ تعالیٰ غصر استاسونا پوخ لورن بولے ان کن تم ان کتاب جان تم مینان آئے یا ذکر آئے سیتا سم مینان نے لو لغت سے سمانا خاص لوز نہ دی تم میثاق فطری ہوئی دلیل اللہ تعالیٰ قائم کری میثاق ایمانی سر اللہ کتاب نے تاویلی زب ایمان روڑا ان کن تم مینان بس لو دو کو اثر کرنے سے ایمان بروڑا میں خرچ بکو هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم دامت ترغيب سر مطالب آيات بينات کو بعد ایمان و انفاق کی خاص اللہ ذات تیرا لگی پا قلب اندوان حکوم اختارا دے ایمان و دارنگی دے انفاق بندہ صبح دے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبدیت کی پائیں دیر پارا سے تاسو باسی درو نا دگما مقصد دے سدی بانے بتاسو جہاد کا ہے بائے سرواز تیرو نہ خلق رنا تشی جال شر وغیرہ وفریم اور یقین اللہ تعالیٰ بتاسو دیر شفقت تو ان کے رحم تو ان کے ریم شفقت دارے ظلمات نم و باسی رحیم دارے رنا تم راوی وما لكم لا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والارض دعوتهم الطريق الى الانفاق في سبيل الله قوم الذي شيء بالفرض ذات تاسو مالکان دی معلومه خدا هو زين کراول شمری با داودن پات کی نو سوال جو تاسو شو خاص نه کوي د الله په دین دې له کو سختی دیو کو دسرے انفاق میں پھر جہاد اور خاص اللہ درمی راستہ آسمان نظم کے رے جب سورہ آل عمران اور سرتیا کی تیرشو اللہ آخری مالک رے سنواز کپاس
نولے بجات کے خرچ نہ کہیں اس دا خرچ اوقات ہوتا خی لا یستری منکو من انفق من قبل الفتح اوقاتا ننی برابر ستا سراسوں چی خرچ کریم مکی دا فتح دا اسلام ناو قتال کریم اولائے کا عظم درجم من اللذین انفقو من بعد اوقاتا لوم دا کسان جی اچت درجی والا دا کسان نائے چی خرچ کریم رسو دا فتح ناو قتال کریم فتح سری فتح مکی یا فتح دا اسلام مانے پہالت ذوق کے مکھ رفت ہے نا تم کسان شمار خرچ کرے اور جار کرے واقعی دائی در جو چترا گر سے صحابو اور اس سلیم اگر سے صحاب نہیں لیکن دری درجنا مکھنوں نے کم آنا جتنا تفاضل ہو وہ سم داخ وغیرہ دین اسلام کی کل کمزوری دوخت کے کم فرق مال خرچ کی نفس فرقی نہیں ثواب اچتتے ہیں تو مسئلہ بالکل کمزور ہے ابتدائی توحید دے تو کہ پی جنی نا فریقی شاہ انفاق و قتال کریں مجاہدے کریں رئی درجہ اچت نور نہ شکم رسنی وہ کل وعد اللہ اور حسنا اور تو دوسرا وعدہ کرے اللہ تعالیٰ خیستہ چی جنت دے ٹھیک تو بیمان بانی جنت خطو نے تحاصلی انفاق ہم کرے قتال ہم کرے وہ درجات کے فرق ہے واللہ بما تعملون خبیر اللہ استاس پٹولا مرنو خبردار دے پا حقیقت دائیں من ذلذی اخرج اللہ قضا حسنا فیضائفہ لہو ولو اجن کریم دادر موجر انفاق مکہ نمبر ترقی سرا جب تک دا معلوم ہے اسائی نر پاتی کی استانا لیکن انسانیت خدا رہے چھ قرض وار کا قرض قدم کی تیرشو اصل فری قبل تو قرضدار فل مال سے سفری کی کہاں اور قرضداری ہوئی دیتا چالے اور پی پر ایک مالا دے دا واپس را کے قرض کی سبھی اللہ کا مجازن میں نے طور ترغیب سوکھ دیا قرض سے قرض ور کے اللہ تعالیٰ کا قرض بے اخلاص قرض حسن کی مفسرین ہوئی لفظ شرط نہیں علی و قرض حسنی اخلاص نیت طلب رضا اللہ حلال مال کرا مال بل زن قدر نمک کی بل پٹ ور کول بل من واضح بن کے بل ورکڑے صدقہ لگ گڑے با سیدھا مالک کار کرے اور محبوب مال میں خرچ کرے اور ڈیر قیمتی فیضائف لہو جاتی والا ترازا قرض بارا در بار وسواب عزت والا نقطہ دنیا کی بھی چلا قرض ور کے واپس دکھوانے ان کو عزت ہے بدر کئی اکثر کو عزت ہے اور اللہ بتالا اجر کریم در پیستا پہ عزت بدر گئی